سنو حضرت اسلح بن شریک نے کیا کہا، عرض کی حضور میں طہارت پہ نہیں تھا اور میں نے گوارا نہیں کیا، جن لکڑیوں نے آپ کے بدن کو چھونا ہے ان کو بھی بے وضو ہاتھ لگاؤ، جن لکڑیوں نے آپ کے بدن کو چھونا ہے میں ان کو بھی بے وضو ہاتھ نہیں لگانا چاہتا۔ یار یہ تو ان لکڑیوں کی تکریم کا عالم ہے جنہوں نے حضور کے بدن کو چھونا ہے، تو پھر بتائیے حضور کی تعظیم کا عالم کیا ہوگا۔